جو بھی دشمن ہے میرے سلف کا، جل رہا تھا جلا وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللہ تعالیٰ سن بے شمار حمد و ثنا درود و سلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پہ. چونکہ کینژہ دہن پہ وچان بعض کی برادر یم زن اہل الحدیث ہندس منہجس ست بگز تھان، تم تم اقوال تم شاز یا ون تفرودات کینژن عالمن ہند تلت پتہ اہل الحدیثن یہ سوال کرن کہ اگر ہسا تھی کنس عالم لوکھمت کہ ٹھولچ قربانی ہسا جائز، ہمن ہسا پز عیز دہ ٹھولچ قربانی کر. چونکہ گوڈنکس نمبرس پہ یاد تھا کہ اگر زن بعض اوقات کنس عالمس کان حدیث سمجھنس اندر غلطی گسان تمس لگاو نا سہ حکم کی اس زن کنس منکرین حدیثس حکم لگان، کیازی عموماً اس زن یہ فتوا دن تک پت کی اخ ریزن یمہ دتمت تم یہ ات لاجک دن کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کور بیان اس زن صحیح بخاری اندر کتاب الجمعہ اندر کہ اگر ہسا کان تھی من جمعہ دہ تم سات کہ گڈنیت جمعہ دہ تمس ہسا ثواب ملان، پہ اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کران کہ تمس ہسا اونٹ ثواب زن کر اونٹ قربان، پہ اتھے پہ وادن زن کر کوکر قربان، اتھے پہ زن کر ٹھول قربان. چونکہ یہ ونان کہ ٹھول تہ ہسا قربان ہندس ات لسٹس اندر آمت، لہذا ٹھول تہ ہسا ہک انسان قربان کرتھ. مگر چونکہ یہ حدیث مبارک سمجھنے اندر غلطی کہ یہ صحیح کت کہ ٹھول ہیکہ اللہ تعالیٰ سن وتہ اندر قربانی ہند ثواب اکس انسانس دیت، مگر کیا یہ ٹھول لگیا عیز دہ قربان یہ ہیکہ اک انسان جانور سند عدل بدل کرت عیز دہ قربان کرت، یہ بالکل یہ فتوا غلط. چونکہ یم سات اس بعض اوقات یمن تم اقوال ہاون ہم دپان ہے یہ ہسا چیز مفتابی ہی نسا چی معمول بھی ہاں، یم سات پتہ اہل الحدیثن مخالف فتوا انان تم سات من یہ گسن مشت کیا اہل الحدیثن نزدیک چھا مفتابی ہی، کیا اہل الحدیث چھا مانن یہ مسئلہ، کیا اہل الحدیث چھا قبول کرن یہ مسئلہ. حالانکہ اہل الحدیث زن ونکنک اس تقریباً ساری ات یہ انکار کرن کہ یہ نسا صحیح فتوا کی اس زن یہ دن یون کی یم زن یہ مطالبہ کرن ٹھول کرو سا قربان، تمہن چھس بہ اخ سوال کر تھی دیو سنس ات سوالس جواب اس کرو ٹھول تہ قربان اس کا حرج، اگر یہ حدیث مبارکہ سے ثابت گسان اس کرو ات پہ عمل. تھی وچو صحیح مسلمس اندر فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانچ ساس دو شیت حدیث مبارک چھ اس دار السلام پرنٹ فرما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لا تذبحوا الا مسنا، ذبح نسا کرزیو نیے قربان مسا کرو تھی الا اس مسنا آس مسنا تمس جانورس ونان اس زن یم زن گوڑ تم دند آسان تم اسچ پہ دود دند ونان تم پیوان پہ تمس مس یہ دند کھسان نئی یم زن باقی نش تھوڑا موٹ باقی نش تھوڑا بڑ یمس یم زند آسان آمت سہ کرو سا تھی قربان یہ سا یہ عید الاضحیٰ کی دہ. اس زن یہ ٹھول اگر زن کان ہائے اس ٹھولس اندر یم زند آمت ٹھول یمن دون دندن پاس گومت تمس زند آمت ٹھول مسنا بنومت ان شاء اللہ رحمٰن تم ان تک ٹھولس اس کرن سہ قربان، لہذا یہ قرآن حدیث مطابق مقابل یہ فتوا یہ قرآن حدیثس مخالف یہ موافق کی یم کہ وجہ زن اہل الحدیث امہ فتوا نش بالکل بری اور یم زن کنس ہند شاز قول یا کنس کان ذاتی رائے دی اہل الحدیثن منہج بناون تک اس آلریڈی بوزمت ات انور اکاڑوی صاحب شاید مسئلہ وحدت الوجودس اندر ونان کہ کنس انسان سن ذاتی کت کنس انسان سن ذاتی رائے جماعت عقید بناون جماعت مسئلہ بناون یہ کسی دجال کا کام ہو سکتا ہے، لہذا یم زن ونکن ٹھولو کے فتوا تلت تمام اہل الحدیثن کن منسوب کرن کہ یمن ہسا ٹھولچ قربانی کریں یہ اخ دجلی کام یہ بالکل درست کی اللہ تعالیٰ منگو اللہ تعالیٰ دین سے زیادہ ونکن عمل کرنے توفیق. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.